بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں میں اس کے نام سے کہ جو بڑا رحمان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں خدا کو کن بندوں کے اعمال پر تعجب ہوتا ہے؟ خدا متعال نے شب معراج اپنے پیغمبر کو جو وحی کی، ان میں سے ایک یہ تھی کہ یا محمد، مجھے تین بندوں پر تعجب ہوتا ہے۔ پہلا، وہ بندہ جو نماز پڑھتا ہے اور یہ بھی جانتا ہے کہ کس کی جانب ہاتھوں کو بلند کر رہا ہے اور کس کے مقابل کھڑا ہے، اس کے باوجود وہ خیالات میں گم ہو جاتا ہے۔ دوسرا، وہ بندہ جس کے پاس ایک دن کی ہی طاقت ہے، پھر بھی وہ دوسرے دن کے بارے میں فکر مند رہتا ہے۔ تیسرا بندہ، وہ بندہ جسے معلوم ہے کہ میں اس سے ناراض ہوں، پھر بھی خوش ہوتا ہے، ہنستا ہے، کھلکھلاتا ہے۔ اس ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ پروردگار کی رضا و خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی گزارنی چاہیے۔ ہماری زندگی پروردگار کے ہاتھ میں، وہ چاہے جو چاہے وہی ہوگا۔ تو پھر ہمیں پروردگار عالم سے لو لگانی چاہیے، دن و رات اسی فکر میں گزارنے چاہیے کہ کہیں ہمارا رب تو ہم سے ناراض نہیں، اور اگر ہمارے کسی عمل سے اللہ کی ناراضگی کا خدشہ ہو تو ہمیں اس عمل سے باز رہنا چاہیے۔ شکریہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، یہ اچھی باتیں آگے پہنچائیں، شاید کسی کی زندگی ان باتوں سے بدل جائے۔ شکریہ۔